a person who respiration lost, he is dead, circulation of blood is stopped, he is dead, and the head cut from the body, dead, गर्दन कट गई, dead, सांस रुक गई, मर गया, रूह निकल गई, मुर्दा, जिसकी आत्मा शरीर से बाहर निकल जाए, मुर्दा। अभी तक मैं यही समझते थे, मगर जब मैंने कुरान को देखा कि एक मर्द मोमिन राहे खुदा में गर्दन कटवा रहा है, सर कहीं है, कन कहीं है, धड़ कहीं है, कुछ कहीं है, जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए, सांसें रुक गई हैं, रूह निकल गई है, दुनिया उसे मुर्दा कहे कि कुरान ने आवाज दी, ला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात। राहे खुदा में जो गर्दन कटवा दे उन्हें मुर्दा ना कहो। बल अहिया, क्लियर कट कहा जा रहा, बल अहिया, बल्कि जिंदा है। गर्दन कट गई है मगर जिंदा है, सांसें रुक गई हैं मगर जिंदा है, कब्र में पहुंच गए मगर जिंदा है, जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो गए मगर जिंदा है, सीना कटा है लेकिन जिंदा है, कलेजा चबा लिया गया मगर जिंदा है, खून बह गया है मगर जिंदा है, हरकत रुक गई है मगर जिंदा है, बदन के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए मगर जिंदा है, रूह निकल गई मगर जिंदा। तवज्जो चाहूंगा, एक मिनट के लिए वाह वाह पे भी काबू पाइए और सीरियसली मेरी बात सुनिए। रूह निकल गई मगर कुरान कहता है ला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहिया। रूह निकल गई, क्या हुआ? जिसके टुकड़े टुकड़े हो गए को है, क्या हुआ? बल अहिया, बल्कि जिंदा है। और अबू जहल की सांस चल रही है, जिसमें रूह मौजूद है, हरकत मौजूद है, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड जारी है, और कुरान कहता है मुर्दा। तो इसका मतलब यह है कि अब मलकल मौत के आने जाने पर जिंदगी और मौत का दारो मदार नहीं है। मलकल मौत के आने जाने पर जिंदगी और मौत का दारो मदार नहीं है। अबू जहल की रूह कब्ज नहीं हुई थी, तब भी वो मुर्दा था, और अमीर हमजा की रूह कब्ज हो गई मगर वो जिंदा है। तो रूह का मामला नहीं रहा। फिर ये जिंदा क्यों? अबू जहल मुर्दा क्यों? तो दो जुमले में बात खत्म कर दूं कि रसूल की वफादारी ने अमीर हमजा को मरने नहीं दिया, और रसूल की गद्दारी ने अबू जहल को जीने नहीं दिया। अल्लाह की मैं नेमतों का क्या जिक्र करूं, उसने हमें जिंदा बनाया। अल्लाह जिंदा, नबी जिंदा, शहीद जिंदा। तो मौत आई सिद्दीक़ अकबर को मगर मुर्दा न बना सकी। मौत फारूक आज़म को मुर्दा न बना सकी। तवज्जो चाहूंगा, मौत उस्मान गनी को मुर्दा न बना सकी, मौत अली मुर्तज़ा को मुर्दा न बना सकी, मौत शोहदाए उहद को मुर्दा न बना सकी, मौत शोहदाए बद्र को मुर्दा न बना सकी, मौत शोहदाए खैबर को मुर्दा न बना सकी, मौत शोहदाए हुनैन को मुर्दा न बना सकी, मौत शोहदाए करबला को मुर्दा न बना सकी। अरे मौत में इतनी ताकत नहीं कि वो सैयद सालार मसूद गाजी को मुर्दा बना सके, शहीद को मुर्दा नहीं बनाती। अब तवज्जो चाहूंगा, हर शहीद नबी का गुलाम है, उम्मती है। अरे जब मौत उम्मती को मुर्दा ना बना सकी तो नबी को मुर्दा कैसे बनाएगी?
Self-audit is most important method to remove sins and evils and bad habits from your character. Self-audit. آئیے ہم ذرا نعمتوں کو دیکھیں کہ رب نے ہمیں کیسی کیسی نعمت دی ہے. بہت غریبی کا گانا اور گانا اور ترانہ سب سناتے رہتے. ہم تمہاری ویلو بتاتے ہیں. ایک کوئی غریب آدمی کو لے آؤ اور میں اس سے کہوں گا 1 لاکھ روپیہ لے لے, اپنا دونوں ہاتھ دے دے, دے گا؟ تو 1 لاکھ روپے میں اپنا دونوں ہاتھ نہیں دے رہا ہے. 2 لاکھ میں دونوں ٹانگ دے گا. 3 لاکھ میں ہاتھ پیر نہیں دے رہا ہے. 5 لاکھ میں دونوں آنکھیں دے گا؟ نہیں دے گا. تو 8 لاکھ میں نہیں دے گا. ارے میں اپنی آنکھ دے دوں گا میاں تو ماں باپ کا چہرہ کیسے دیکھوں گا؟ اپنے مرشد کے چہرے کا نور کیسے دیکھوں گا؟ کبھی نصیب لے گیا تو کعبہ کی تجلی کیسے دیکھوں گا؟ گنبد خضرا کیسے دیکھوں گا اگر آنکھیں بیچ ڈالا؟ 10 لاکھ کا مال رکھ کے بیچ نہیں رہا. اچھا 10 لاکھ میں دل دے دے. کوئی ہے بھوپال میں جو 10 لاکھ روپیہ مجھ سے لے کر اپنا پورا دل دے دے؟ ارے بولا میرا دل میرے پاس ہے کہاں؟ وہ تو میں اپنے آقا مولا کو دے چکا ہوں. وہ تو میں مرشد کی چوکھٹ پہ رکھا ہوا ہے. یہ تو ایک ڈھکن ہے, وہ سرکولیشن کر رہا ہے. 10 لاکھ میں دل دینے کو تیار نہیں. اچھا تو 10 لاکھ میں اپنا دماغ دے دے, برین دے دے. ارے دماغ دے دوں گا تو سمجھوں گا کیسے؟ قرآن پڑھوں گا کیسے؟ 30 لاکھ میں اپنا مال نہیں دے رہا. اچھا میں نے کہا تو اپنی کڈنی, لیور, لنگس 30 لاکھ میں یہی دے دے تو میرے وہ بچے گا کیا؟ 80 لاکھ میں بھی نہیں بیچ رہا. اچھا تو میرے یہاں چلاؤ پوری باڈی مجھے 1 کروڑ میں دے دے, نہیں دے رہا. تو غریب کون ہے؟ ہر آدمی تو کروڑ پتی ہے, پر سے یہ کہ اپنا مال بیچا نہیں ہے. یہ سب دیا اللہ نے. اب کرم دیکھیے اللہ کا. ہاتھ دیا, پیر دیا, عضائے بدن دیا, دماغ دیا, آنکھیں دیا, دل دیا, کھانے کے لیے پیٹ دیا, لذت کے لیے زبان دیا, بولنے کے لیے منہ دیا, ہے نا؟ اور سب سے بڑا کرم یہ کہ نبی دیا, اپنا محبوب دیا, نمونہ دیا, ایک عظیم اسوہ حسنہ دیا, ایک عظیم کریکٹر دیا. اور کہا لقد من اللہ علی المؤمنین. لقد من اللہ, اللہ نے, بے شک اللہ نے احسان کیا علی المؤمنین, ایمان والوں پر. لقد من اللہ, بے شک اللہ نے احسان کیا. تحقیق یہ کہ اللہ نے احسان کیا علی المؤمنین, مومنین پر. کیا احسان کیا؟ اذ بعث فیہم رسولا, جو ان میں اپنا رسول بھیج دیا. اب توجہ چاہوں گا. اللہ نے زمین بنایا, یہ زمین نہ ہوتی تو روٹی کہاں سے کھاتے, چاول کہاں سے کھاتے, دال کہاں سے کھاتے, مر جاتے. اللہ نے چاند سورج بنایا, یہ نہ ہوتا تو روشنی کہاں سے ملتی. اللہ نے آکسیجن بنایا. 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام بھیجے, لا تعداد اولیاء اللہ بھیجا, ہمیں عقل دیا, مگر یہ نہیں کہا کہ اے لوگوں میں نے تم پر احسان کیا جو تمہیں عقل دیا, اے لوگوں میں نے تم پر احسان کیا جو تمہیں زندگی دی, اے لوگوں تم پہ میں نے احسان کیا جو زمین بنایا.
جو آسمان بنایا یہ بھی تو نہیں کہا کہ میں نے تم پر احسان کیا تو جنت بنایا. جنت بنایا احسان نہیں کہا. حوض کوثر بنایا احسان نہیں کہا. تسنیم بنایا احسان نہیں کہا. عرش بنایا احسان نہیں کہا. اتنی بڑی دھرتی بنایا احسان نہیں کہا. سلطنت عطا کی اور احسان نہیں کہا. بادشاہت دی مگر احسان نہیں کہا. ارے